प्यारे दोस्तों, कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जब तारीख का पहिया अचानक रुक जाता है, जब दुनिया के नक्शे पर ऐसी लकीरें खींची जाती हैं जो सदियों तक मिटाई नहीं जा सकती, जब हवा में ऐसी खबरें तैरती हैं जिन्हें सुनकर इंसान का दिल बैठ जाता है और जहन सोचना भूल जाता है। आज का ये लम्हा भी ऐसा ही है। ईरान ने इसराइल के वजीर आजम नेतन्याहू के घर और इसराइल के एयर चीफ के ठिकाने पर खैबर शिकन बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया और अभी तक ये तस्दीक नहीं हो सकी कि नेतन्याहू जिंदा है या मारा गया। प्यारे दोस्तों, ये महज एक फौजी हमले की खबर नहीं, ये इस पूरी दास्तान का वो बाब है जो दहाइयों से लिखा जा रहा था, जो खामोशी से तैयार हो रहा था और जो आज पूरी दुनिया के सामने खुलकर आ गया है। आज का ये वाक़या न सिर्फ मशरिक़ वुस्ता बल्कि पूरी दुनिया की सियासत, मईशत और तारीख को हमेशा के लिए बदल सकता है। और जो लोग ये समझते हैं कि ये एक आम जंगी वाक़या है, वो इसकी गहराई को नहीं समझते। प्यारे दोस्तों, इस बात को समझने के लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना होगा। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई शहीद हो चुके हैं। ये शहादत महज एक लीडर का जाना नहीं, जो लोग उन्हें करीब से जानते थे, जिन्होंने उनकी आंखों में वो नूर देखा जो बहुत कम लोगों को नसीब होता है, वो जानते हैं कि ये कितना बड़ा सानिहा है। खामनाई साहब अल्लामा इकबाल के आशिक थे। वो फारसी अशार सुनाते थे और उनकी आंखों में आंसू आ जाते थे। वो मशरिक़ के दरख्शिंदा सितारों से मोहब्बत करते थे, जिन्होंने उम्मत मुस्लिमा को बेदार करने की कोशिश की। वो इनकलाब की सालगिरह में हज़ारों लोगों के सामने खड़े होते और उनकी आंखों में एक अजीब सी चमक होती थी, एक ऐसी चमक जो यकीन की गहराई से पैदा होती है। दोस्तों, ऐसे लोग सदियों में पैदा होते हैं और जब वो जाते हैं तो एक खला पैदा हो जाता है जो फौरी तौर पर नहीं भरता। लेकिन तारीख ने साबित किया कि जब कोई कौम नज़रिए के लिए लड़ती है तो उसके लीडरों को मारने से वो नज़रिया मरता नहीं, वो और मजबूत हो जाता है और जड़ें और गहरी हो जाती हैं। प्यारे दोस्तों, जब हम ईरान की तारीख को देखते हैं तो ऐसी कौम की कहानी नजर आती है जिसने जिंदगी के बदतरीन लम्हात में भी घुटने नहीं टेके। लोग सोचते हैं कि ईरान का इनकलाब अचानक आ गया था, लेकिन इसके पीछे वो सदियां हैं जब जुल्म की इंतहा हो गई थी। शाह ईरान के दौर में साबाक नामी खुफिया एजेंसी अवाम पर वो मजालिम ढाती थी जिन्हें सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते थे। कैदियों के जख्मों पर नमक छिड़का जाता था, अकूबत खानों की दीवारें चीखों से गूंजती थीं और ये सब इसलिए होता था क्योंकि अमेरिका की मुकम्मल हिमायत शाह के साथ थी। शाह को यकीन था कि उसके पास 7 लाख फौज है, जदीद तरीन असला है और अमेरिका की पुश्त पनाही है। उसे लगता था कि उसे कोई नहीं हटा सकता। लेकिन प्यारे दोस्तों, जब अवाम अल्लाह के नाम पर उठ खड़े हुए, जब मर्दों और औरतों ने गलियों में कदम रखा और मुट्ठियां तान कर आसमान की तरफ देखा तो शाह का ताज धूल में मिल गया और वो रोता हुआ मुल्क छोड़कर भागा। ये अल्लाह की सुन्नत है, जब जुल्म अपनी इंतहा को पहुंच जाता है तो अल्लाह की पकड़ आती है और फिर बड़े बड़े ताज और तख्त खाक में मिल जाते हैं। और फिर वो अकूबत खाना जहां मुसलमानों पर जुल्म होता था आज मौज़ा इबरत बन चुके हैं, ताकि आने वाली नस्लें देखें और सबक लें। प्यारे दोस्तों, आज ईरान ने जो हमला किया है ये महज एक जवाबी कार्रवाई नहीं, ये दहाइयों की तैयारी का नतीजा है। ईरान ने अपनी फौज को एक नजरियाती कुव्वत बनाया। बसीज और पासदार इनकलाब ऐसी फौजें हैं जो तनख्वाह के लिए नहीं लड़ती बल्कि वो यकीन के लिए लड़ती हैं। और प्यारे दोस्तों, जो फौज यकीन के लिए लड़ती है उसे तनख्वाहों से नहीं खरीदा जा सकता और मिसाइलों से नहीं तोड़ा जा सकता। ईरान की मौजूदा हिकमत अमली, जिसे ब्लाइंड स्ट्रेटजी कहा जाता है, बहुत होशियाराना है। दुश्मन के महंगे तरीन रेडार्स और दिफाई निज़ामों को सस्ते ड्रोन्स और मिसाइलों से अंधा कर दो, दुश्मन की आंखें बंद कर दो और फिर उसके दिल पर वार करो। और आज यही हुआ। खैबर शिकन मिसाइल, जिसका नाम ही उस अजीम तारीखी फतह की याद दिलाता है जब हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु ने खैबर का किला फतह किया था। उन्होंने नेतन्याहू के ठिकाने को निशाना बनाया। आज अमेरिका के 51,000 से ज़ायद फौजी मशरिक़ वुस्ता के मुख्तलिफ अड्डों पर मौजूद हैं और वो सब ईरान के निशाने पर हैं। प्यारे दोस्तों, अभी तक ये वाज़ेह नहीं कि नेतन्याहू उस वक्त अपने घर में मौजूद था या नहीं। खबरें आ रही हैं कि इसराइल के बेशतर वज़रा और मुशीरों को पहले ही जर्मनी भेज दिया गया था, अक्सरियत को वहां मुंतकिल कर दिया गया था। अगर नेतन्याहू जर्मनी में नहीं था तो इसका मतलब है कि ईरान को उसकी मौजूदगी की इत्तला थी और हमला सोच समझकर किया गया। और प्यारे दोस्तों, इतनी दुरुस्तगी के साथ ये हमला सिर्फ ईरान की अपनी ताकत से नहीं हुआ होगा, इसके पीछे वो आलमी स्ट्रेटेजिक खेल भी है जिसमें रूस और चीन अपना हिस्सा डाल रहे हैं। लेकिन असल सवाल ये नहीं कि नेतन्याहू मारा गया या नहीं, असल सवाल ये है कि जो जंग शुरू हो चुकी है वो अब कहाँ रुकेगी और उसके असरात क्या होंगे। और फिर प्यारे दोस्तों, एक ऐसी बात सामने आई है जिसने पूरी दुनिया को चौंका दिया। अमेरिका के पेंटागन ने खुद अमेरिकी कांग्रेस को बताया कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो जवाब दिया कि ईरान हमला करने वाला था इसलिए हमने पहले हमला किया, वो झूठ है। अमेरिकी फौज के जर्नलों ने अपने ही सदर को झूठा करार दे दिया।
انہوں نے کہا کہ ہم نے اسے منع کیا تھا لیکن اس نے حملے کا حکم دے دیا۔ پیارے دوستو، یہ لمحہ امریکہ کی تاریخ کا ایک انوکھا موڑ ہے۔ جب کسی ملک کی فوج اپنے ہی سیاسی قیادت کو جھوٹا کہہ دے تو سمجھ لیں کہ اس سلطنت کے اندر دراڑیں پڑ چکی ہیں، اور جس سلطنت کے اندر دراڑیں پڑ جائیں اس کا زوال قریب ہوتا ہے۔ تاریخ میں روم کی سلطنت بھی ایسے ہی گری تھی، اندر سے کھوکھلی ہو گئی اور پھر باہر کی آندھی نے اسے مٹا دیا۔ پیارے دوستو، سعودی عرب کے سرکاری حکام نے لائیو ٹیلی ویژن پر آ کر وہ باتیں کہیں جو پہلے کبھی نہیں کہی گئی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے امریکہ کو اپنی سرزمین پر فوجی اڈے اس لیے دیے تھے کہ ہماری حفاظت کرو، لیکن امریکہ نے ہمارے اڈے استعمال کیے، ہمیں اکیلا چھوڑا اور جا کر اسرائیل کی حفاظت شروع کر دی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری تیل کی ریفائنریاں جل رہی ہیں، ڈرون رک نہیں رہے، ہوائی پروازیں بند ہو گئی ہیں، ہماری معیشت تباہ ہو رہی ہے اور امریکہ بھاگنا چاہتا ہے۔ پیارے دوستو، یہ وہی امریکہ ہے جس نے عرب باشندوں کو یقین دلایا تھا کہ ہم تمہارے دوست ہیں، تمہارے محافظ ہیں، تمہارے ساتھ ہیں۔ آج جب آزمائش کا وقت آیا تو وہ دوستی کہاں گئی؟ تیل کے کنووں کی خوشبو تھی تو دوستی تھی، جب آگ لگی تو دوست غائب ہو گیا اور بدلے میں آگ اور تباہی دے گیا۔ کیا یہ دوستی تھی یا استحصال؟ سعودی عرب کی تیل کی ریفائنریوں پر حملے ہو رہے ہیں، دبئی اور UAE پر میزائل برس رہے ہیں، قطر اور بحرین میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، برطانوی فوجی اڈوں پر بھی حملے ہو چکے ہیں، کویت میں امریکی طیارے گرنے کی اطلاعات آ رہی ہیں، تیل کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں، اسٹاک مارکیٹ بند ہو چکی ہیں، تجارت رک گئی ہے، ہوائی اڈوں پر لوگ پھنسے ہوئے ہیں اور کوئی پرواز نہیں۔ وہ خطہ جو کبھی دنیا کی عیاشی کا مرکز تھا، جہاں رات کے 2 بجے بھی بازار روشن رہتے تھے، جہاں کے ہوٹلوں میں دنیا کے امیر ترین لوگ قیام کرتے تھے، آج وہی لوگ چھوٹے ہوٹلوں میں چھپ رہے ہیں اور چارٹر طیاروں میں فرار ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پیارے دوستو، جو دنیا صرف چمک دمک پر قائم ہو، جس کی بنیادوں میں اللہ کی رضا نہ ہو، وہ کتنی بھی بڑی مضبوط دکھتی ہو، ایک دن آتا ہے جب سب کچھ ریت کی طرح بکھر جاتا ہے۔ پیارے دوستو، چین اس پوری صورتحال میں کیا چاہتا ہے؟ چین بظاہر خاموش ہے، لیکن اس کی خاموشی بھی ایک حکمت عملی ہے۔ چین چاہتا ہے کہ ایران خلیجی ممالک پر حملے کرتا رہے تاکہ یہ ثابت ہو جائے کہ امریکہ اپنے اتحادیوں کی حفاظت نہیں کر سکتا، امریکی اڈے سلامت نہیں ہیں، امریکی طاقت کا جادو ٹوٹ چکا ہے، اور جب یہ جنگ ختم ہو تو خلیجی ممالک خود بخود پوچھیں گے کہ ہمارا نیا سیکیورٹی پارٹنر کون ہوگا۔ پیارے دوستو، یہ سوال جب اٹھے گا تو جواب روس اور چین کی طرف سے آئے گا، کیونکہ ہمسایوں کو بدلا نہیں جا سکتا۔ ایران نے ہمیشہ اس خطے میں رہنا ہے، سعودی عرب، UAE، قطر، بحرین، عمان کو ہمیشہ یہاں رہنا ہے۔ امریکہ ہزاروں میل دور ہے، جب قریبی ہمسایہ تلوار اٹھائے کھڑا ہو تو دور بیٹھا دوست کتنے کام کا۔ اور جو ثابت ہو گیا ہے وہ یہ کہ اتنی درستگی کے ساتھ ایران کے حملے بغیر روس اور چین کی تکنیکی مدد سے ممکن نہیں تھے۔ یہ ایک نئی عالمی ترتیب کی شروعات ہے اور اس کے اثرات آنے والے برسوں میں پوری دنیا پر نظر آئیں گے۔ پیارے دوستو، اس تصویر میں ایک اور رنگ بھی ہے جسے ہم نظر انداز نہیں کر سکتے۔ اسرائیل کا اصل مقصد کیا ہے؟ اسرائیل کا خواب گریٹر اسرائیل کا قیام ہے۔ وہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر چاہتا ہے، وہ مسجد اقصی کو مٹانا چاہتا ہے اور اس راستے میں جو بھی آئے گا اسے تباہ کرنا چاہتا ہے۔ عرب دنیا کی تباہی اسرائیل کے لیے ایک موقع ہے کہ اس کا راستہ صاف ہو جائے، لیکن پیارے دوستو، ایران اس کے سامنے ایک مضبوط دیوار بن کر کھڑا ہے، چاہے اس دیوار سے اتفاق ہو یا اختلاف۔ یہ حقیقت ہے کہ ایران نے دہائیوں سے اس نظریے کے سامنے سینہ تانے رکھا ہے، اور آج جب اسرائیل نے سوچا کہ لیڈر کو مار دو اور کہانی ختم ہو جائے گی، تو ایران نے ثابت کر دیا کہ نظریے اتنی آسانی سے نہیں مرتے۔ پیارے دوستو، اب ہمیں ایک لمحے کے لیے رکنا ہوگا اور غور کرنا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا کہ فتنوں کا ایک ایسا دور آئے گا جب دنیا الجھنوں کا شکار ہو جائے گی، جب یروشلم دنیا کی کشمکش کا مرکز بن جائے گا، جب بڑی طاقتیں اس خطے پر اپنا کنٹرول چاہیں اور چھوٹی قومیں پسی جائیں۔ پیارے دوستو، کیا ہم اس دور میں نہیں جی رہے؟ کیا جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہمیں کچھ یاد نہیں دلاتا؟ احادیث مبارکہ کی روشنی میں دیکھیں تو جب یروشلم دنیا کی کشمکش کا مرکز بن جائے، جب وہاں فتنے پروان چڑھیں، جب مقدس مقامات خطرے میں ہوں، تو سمجھ لیں کہ ہم ایک بہت بڑے دور میں داخل ہو رہے ہیں۔ ہم صرف خبریں دیکھتے ہیں، اگلے دن بھول جاتے ہیں، لیکن یہ خبریں تاریخ لکھ رہی ہیں، یہ واقعات نقشے بدل رہے ہیں، یہ لمحے آنے والی نسلوں کی زندگیاں طے کر رہی ہیں۔ پیارے دوستو، امریکہ نے افغانستان میں بگرام ایئر بیس بنائی تو اس کا مقصد کیا تھا؟ وہ ایران اور پاکستان کو گھیرنا چاہتا تھا، وہ پورے خطے کو اپنی مٹھی میں رکھنا چاہتا تھا، لیکن اسے ذلت کے ساتھ افغانستان چھوڑنا پڑا، اور اب وہ عرب ملکوں کی زمین استعمال کر رہا ہے، اور وہی تاریخ دہرائی جا رہی ہے۔ پیارے دوستو، یہ بات ثابت ہو چکی ہے
कि खलीजी ममालिक का ईरान से कोई ज़ाती झगड़ा नहीं था। उन्होंने अमेरिका को अड्डे इसलिए दिए थे कि हमारी हिफाजत करो। उन अड्डों को इस्तेमाल करके अमेरिका ने ईरान को छेड़ा और फिर अरब ममालिक को अकेला छोड़ दिया। अब जो कुछ हो रहा है वो उनकी अपनी जंग नहीं बल्कि अमेरिका की जंग उनकी सरजमीन पर लड़ी जा रही है। ये पहली बार इतने खुले अंदाज में सामने आया है। प्यारे दोस्तों, इस जंग के मुआशी असरात का अंदाज़ा लगाएं। तेल की कीमतें आसमान पर जा रही हैं। खलीजी ममालिक की मईशतें जो सयाहत और तेल पर कायम थी उनकी धज्जियाँ उड़ रही हैं। हर साल करोड़ों सयाह आते थे। वो बड़ी बड़ी कंपनियों के हेडक्वार्टर जो वहाँ बनाए गए थे उनके कारकुन फरार हो रहे हैं। अरबपति लोग छोटे होटलों में छुप रहे हैं। स्टॉक मार्केटों ने ट्रेडिंग रोक दी है क्योंकि किसी को समझ नहीं आ रही कि आगे क्या होगा। प्यारे दोस्तों, ये वही दुनिया है जो सिर्फ दौलत को मुकद्दस समझती थी और नजरिए को कमजोर। आज दौलत कांप रही है और नजरिया सीना ताने खड़ा है। अल्लाह की सुन्नत हमेशा यही रही है कि जो दुनिया को सब कुछ समझ ले वो एक दिन दुनिया को खो भी देता है। प्यारे दोस्तों, अब एक सवाल ये भी है कि ट्रंप इस सूरत हाल में क्या करेगा। वो चेहरा बचाना चाहता है लेकिन उसके अपने जर्नैलों ने उसे झूठा कह दिया है। उसके इत्तेहादी उससे नाराज हैं और ईरान ने साबित कर दिया है कि वो रुकने वाला नहीं। अगर ये जंग खत्म हुई तो ईरान की शराइत पर खत्म होगी क्योंकि ईरान के पास वो लोग हैं जो जाने कुर्बान करने के लिए तैयार हैं, और जो फौज जाने कुर्बान करने के लिए तैयार हो वो फौज नहीं जिसे तनख्वाह से रोका जा सके। ये नजरिए की ताकत है। और प्यारे दोस्तों, नजरिए की ताकत सबसे बड़ी ताकत होती है। तारीख में जब भी नजरिए और बारूद का मुकाबला हुआ नजरिया जीता। प्यारे दोस्तों, अब हमें पाकिस्तान के बारे में भी सोचना होगा। जब मशरिक़ वुस्ता इस आग में जल रहा होगा तो यह आग हमारे घरों तक भी पहुंच सकती है। जब दुनिया के इस हिस्से में बड़े फैसले हो रहे होंगे तो पाकिस्तान को अपनी सियासी इंतकाम की लड़ाइयां भुलाकर मुत्तहिद होना होगा। क्योंकि प्यारे दोस्तों, तारीख कमज़ोर कौमों का इंतज़ार नहीं करती। जो कौम अपने अंदर लड़ती रहती है वो बाहर की लड़ाई के लिए तैयार नहीं होती, और जो कौम तैयार नहीं होती वो दूसरों के फैसलों का शिकार बनती है। पाकिस्तान को इस वक्त ईमान की ताकत, इत्तेहाद की क़ुव्वत और हिकमत अमली की ज़रूरत है। इस सारी सूरत हाल को देखकर जब हम कुरान करीम की तरफ रुजू करते हैं तो जवाब मिलता है। अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान में फरमाया कि अगर तुम्हें तकलीफ पहुंची है तो उस कौम को भी ऐसी तकलीफ पहुंच चुकी है, और ये दिन हैं जिन्हें हम लोगों के दरमियान अदलते बदलते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, ये दुनिया हमेशा एक हाल पर नहीं रहती। जो आज फाते हैं वो हमेशा फाते नहीं रहते, और जो आज मजलूम हैं उन्हें अल्लाह ने याद रखा हुआ है, लेकिन शर्त यह है कि वो खुद अल्लाह को याद रखें। प्यारे दोस्तों, सोचें ज़रा कि आज के इस मंजरनामे में हमें क्या नज़र आता है। एक तरफ अमेरिका है जिसके अपने जर्नैल उसे झूठा कह रहे हैं। दूसरी तरफ इसराइल है जिसके वजीर आजम का पता नहीं है कि जिंदा है या नहीं। तीसरी तरफ खलीजी ममालिक हैं जो तबाही के दरमियान ये सोच रहे हैं कि हमने गलत दोस्त चुना। और चौथी तरफ ईरान है जिसे मिटाने की कोशिश की गई लेकिन वो पहले से ज़्यादा ताकतवर होकर सामने आया। प्यारे दोस्तों, अगर हम इस पूरी तस्वीर को देखें तो अल्लाह की सुन्नत नज़र आती है। ताकतवर का गुरूर उसे ही ले डूबता है। जो जुल्म का साथ देता है वो जालिम के अंजाम में शरीक हो जाता है, और जो अल्लाह के भरोसे पर चलता है अल्लाह उसके साथ होता है। प्यारे दोस्तों, आज का सबक ये है कि जो सिक्योरिटी खरीदी जाती है वो असल सिक्योरिटी नहीं होती। असल सिक्योरिटी अपने ईमान, अपने नज़रिए, अपनी क़ुव्वत और अपने इत्तेहाद से आती है। और यही सबक है जो तारीख बार बार दोहराती है, लेकिन हम सीखते नहीं। कुवैत ने अमेरिका को अड्डे दिए, बहरीन ने दिए, कतर ने दिए, और आज इन सब की यही हालत है। क्योंकि जिसने अपनी हिफाजत किसी दूसरे के हाथ में दे दी वो कभी महफूज नहीं होता। प्यारे दोस्तों, अब सवाल यह है कि इस सब में उम्मत मुस्लिमा का क्या किरदार है। जो हम पूरी दुनिया में 1.5 अरब से जायद हैं, हम जिनके पास कुरान जैसी रहनुमाई है, हम जिनके पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा उसवा है, हम क्या कर रहे हैं? क्या हम सिर्फ मोबाइल फ़ोन पर वीडियोस देखते हैं और आगे भेज देते हैं? क्या हमारी जिम्मेदारी सिर्फ इतनी है? प्यारे दोस्तों, अल्लाह ने हमें खैर उम्मत कहा है, लेकिन ये खैरियत शर्त के साथ है। कुरान में आगे क्या है कि नेकी का हुक्म दो और बुराई से रोको। लेकिन आज हम ना नेकी का हुक्म दे रहे हैं और ना बुराई से रोक रहे हैं। हम तमाशाई हैं और तमाशाई तारीख नहीं बनाते, तारीख उन पर गुजरती है। प्यारे दोस्तों, आज के इस मंजर में जब मस्जिद अक्सा खतरे में है, जब मक्का और मदीना के आसपास जंग के शोले भड़क रहे हैं, जब उम्मत मुस्लिमा की सरजमीन पर बम बरस रहे हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस याद आती है जिसमें आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मुसलमानों की मिसाल एक जिस्म की तरह है। जब एक हिस्से को तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म बेदार हो जाता है। प्यारे दोस्तों, क्या आज हमारा जिस्म बेदार है? क्या हमने वो तकलीफ महसूस की है जो गजा के बच्चों ने महसूस की? क्या हमने वो आंसू बहाए हैं
جو اس امت کے مظلوموں نے بہائے؟ اگر نہیں تو پیارے دوستو، ہم امت واحدہ نہیں بلکہ بکھرے ہوئے افراد ہیں جن کا آپس میں صرف نام کا رشتہ رہ گیا ہے۔ ایران نے اس جنگ میں ایک چیز ثابت کی ہے کہ کوئی بھی ہدف ناقابل پہنچ نہیں۔ دنیا کا مہنگا ترین دفاعی نظام بھی اس طرح کے حملوں کو نہیں روک سکتا۔ جب ڈرونز کی بارش ہو اور میزائل چاروں طرف سے آئیں تو لوہے کی دیواریں بھی کانپتی ہیں۔ امریکہ کی فضائی طاقت، جسے کبھی ناقابل شکست سمجھا جاتا تھا، آج ایران کے سامنے بے بس نظر آ رہی ہے۔ پیارے دوستو، یہ صرف ہتھیاروں کی جنگ نہیں، یہ حوصلے اور ارادے کی جنگ ہے، اور جس کا ارادہ مضبوط ہو، جس کا یقین پختہ ہو، وہ ہتھیاروں کی کمی کو بھی نظریے سے پورا کر لیتا ہے۔ ہمیں اس موقع پر ایک اور سوال سوچنا ہے۔ ہم مسلمان جب بھی کوئی جنگ دیکھتے ہیں تو فوری طور پر اپنی پسند اور ناپسند کی بنیاد پر فریق بن جاتے ہیں۔ کچھ لوگ ایران کے ساتھ ہیں، کچھ سعودی عرب کے ساتھ، کچھ ترکی کے ساتھ۔ پیارے دوستو، اصل سوال یہ ہے کہ کیا ہم اسلام کے ساتھ ہیں؟ کیا ہم قرآن کے ساتھ ہیں؟ کیا ہم اس اصول کے ساتھ ہیں کہ ظلم جہاں بھی ہو اس کے خلاف آواز اٹھائی جائے، چاہے ظالم کوئی بھی ہو؟ جب تک ہم اس بنیاد پر کھڑے نہیں ہوں گے، ہم ہمیشہ بکھرے ہوئے ہی رہیں گے۔ پیارے دوستو، تاریخ کا ایک اصول ہے جو کبھی نہیں بدلتا۔ طاقت عارضی ہوتی ہے اور نظریہ دائمی ہوتا ہے۔ روم کی سلطنت مٹ گئی، منگولوں کی طاقت گئی، برطانوی سلطنت پر جو سورج کبھی نہیں ڈوبتا تھا، آج وہ سورج کب کا ڈوب چکا ہے، اور آج جو امریکہ کی سلطنت ہے اس کے اندر دراڑیں پڑ چکی ہیں۔ لیکن اسلام 1400 سال سے قائم ہے۔ قرآن اسی طرح محفوظ رہے گا جیسے اتارا گیا تھا، اور اللہ کا وعدہ ہے کہ یہ دین غالب رہے گا۔ پیارے دوستو، یہ وعدہ ہم سے نہیں کیا گیا بشرط یہ کہ ہم بیٹھے رہیں۔ یہ وعدہ اس امت سے ہے جو اٹھے، جو جاگے، جو میدان میں آئے، جو ظلم کے سامنے کھڑی ہو اور حق کی بات کرے۔ آج ایران کا وہ جواب جو کسی کی توقع نہیں تھی، اس نے پوری دنیا کو بتا دیا کہ کمزور دکھنے والی قوم بھی جب بیدار ہو جائے تو بڑی سے بڑی طاقت کو حیران کر سکتی ہے۔ سوچا گیا تھا کہ سپریم لیڈر کو مار دو، کہانی ختم، لیکن ایران نے ثابت کر دیا کہ جب قوم کا ہر فرد ایک سپریم لیڈر بن جائے، جب ہر شہری یقین سے لبریز ہو، تو لیڈروں کو مارنے سے کچھ نہیں ہوتا بلکہ جذبہ اور بھڑکتا ہے۔ یہی سبق ہے جسے تاریخ بار بار دہراتی ہے، جسے طاقت کے نشے میں چور لوگ ہر بار بھول جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے دل میں جھانکیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورہ رعد میں ارشاد فرمایا کہ اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے۔ یہ آیت مبارکہ صرف ایک جملہ نہیں، یہ پوری تاریخ کا خلاصہ ہے۔ جن قوموں نے اپنی حالت بدلی، اللہ نے ان کی تقدیر بدل دی، اور جنہوں نے آرام اور غفلت کو چنا، وہ تاریخ کے حاشیے پر چلے گئے۔ آج ہم کہاں ہیں؟ کیا ہم اپنی حالت بدلنے کے لیے تیار ہیں؟ اس وقت مشرق وسطیٰ جل رہا ہے، غزہ کے بچے یتیم ہو رہے ہیں، فلسطین کی مائیں اپنے بچوں کی لاشیں اٹھا رہی ہیں، اور ہم موبائل فون پر یہ سب دیکھ کر اگلی ویڈیو پر چلے جاتے ہیں۔ یہ وہ بے حسی ہے جو امت مسلمہ پر سب سے بڑی مصیبت ہے، نہ میزائلوں کی، نہ بموں کی، بلکہ دلوں کی موت کی مصیبت۔ رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو کسی برائی کو نہ ہاتھ سے روک سکے نہ زبان سے، تو کم از کم دل میں اسے برا سمجھے، اور یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے۔ پیارے دوستو، کیا ہمارے دلوں میں ابھی وہ برا سمجھنے والی صلاحیت باقی ہے؟ پیارے دوستو، آج کے اس منظرنامے میں جب امریکہ کی ساکھ ٹوٹ رہی ہے، جب اسرائیل کی بنیادیں ہل رہی ہیں، جب خلیجی ممالک اپنے آپ کو ٹھگا ہوا محسوس کر رہے ہیں، تو ایک سوال بہت واضح انداز میں سامنے آتا ہے۔ کیا یہ وہی دور نہیں جس کے بارے میں نبی آخر الزمان نے فرمایا تھا؟ کیا یہ وہی زمانہ نہیں جب فتنے ایک کے بعد ایک آئیں گے، جب مسلمان پریشان ہوں گے اور راستہ نہیں ڈھونڈ پائیں گے، جب دنیا کی بڑی طاقتیں آپس میں ٹکرائیں گی اور کمزور قومیں ان کے درمیان پسیں گی؟ پیارے دوستو، اگر یہ وہی دور ہے تو پھر ہمیں بھی وہی کرنا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دور کے لیے بتایا تھا۔ قرآن کو مضبوطی سے تھامنا، سنت کو اپنانا، اپنے رب کی طرف رجوع کرنا اور متحد رہنا۔ پیارے دوستو، اسلامی تاریخ میں سے کئی مواقع آئے جب امت مسلمہ کو لگا کہ اب سب کچھ ختم ہو گیا۔ جب منگول آئے تو لگا کہ اسلام مٹ جائے گا، جب صلیبی آئے تو لگا کہ بیت المقدس ہمیشہ کے لیے چھن گیا، جب اندلس گیا تو لگا کہ صدیوں کا نقصان پورا نہیں ہو سکتا۔ لیکن ہر بار ہوا کیا؟ اللہ نے کوئی نہ کوئی راستہ نکالا۔ صلاح الدین ایوبی جیسا مرد آیا جس نے بیت المقدس واپس لیا۔ منگولوں نے خود اسلام قبول کر لیا، اور وہ اسلام جسے مٹانے کی کوشش کی گئی وہ اور پھلا پھولا۔ پیارے دوستو، اللہ نے کبھی اپنے دین کو تنہا نہیں چھوڑا اور آج بھی نہیں چھوڑے گا، لیکن شرط یہ کہ ہم اللہ کے دین کو نہ چھوڑیں۔ آج اس جنگ میں، اس تباہی میں، اس انتشار میں ایک بات بہت واضح ہو گئی ہے کہ دنیا کی طاقتوں نے امت مسلمہ کو کبھی اپنے برابر نہیں سمجھا۔ انہوں نے ہماری زمینوں کو جنگ کا میدان بنایا، ہمارے وسائل کو لوٹا،
ہمارے لیڈروں کو خریدا، ہمارے نوجوانوں کو فتنوں میں الجھایا اور ہم نے خود بھی انہیں موقع دیا۔ ہم نے اپنی صفوں میں اتحاد نہیں رکھا، ہم نے اپنے دین کو پیچھے چھوڑ دیا، ہم نے دنیا کی چمک کو آخرت کی حقیقت پر ترجیح دی۔ پیارے دوستو، آج کا یہ منظر اس کا نتیجہ ہے، لیکن نتیجے کو دیکھ کر رونا کافی نہیں، سبب کو دیکھنا ہوگا اور سبب کو بدلنا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ قریب ہے کہ امتیں تمہارے اوپر ایسے جھپٹیں جیسے کھانے والے برتن پر جھپٹتے ہیں۔ صحابہ رضی اللہ عنہم نے پوچھا، کیا اس وقت ہماری تعداد کم ہوگی؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، نہیں، بلکہ تم اس وقت بہت زیادہ ہوگے، لیکن تم سیلاب کی طرح بے وزن جھاگ ہوگے، اور اللہ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہارا خوف نکال دے گا اور تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا۔ صحابہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا، وہن کیا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت۔ پیارے دوستو، آج سے 1400 سال پہلے کہی گئی یہ بات آج حرف بحرف سچ ہو رہی ہے۔ 1.5 ارب مسلمان ہیں لیکن طاقت نہیں، وسائل ہیں لیکن اتحاد نہیں، زمینیں ہیں لیکن آزادی نہیں۔ کیا اس حدیث کو پڑھ کر ہمارا دل نہیں ہلتا؟ کیا ہم خود سے نہیں پوچھتے کہ ہم میں بہن کتنا گہرا اتر گیا ہے؟ پیارے دوستو، بہن سے نجات کا راستہ کیا ہے؟ یہ راستہ اللہ کی طرف رجوع سے شروع ہوتا ہے، توبہ سے شروع ہوتا ہے، نماز کی پابندی سے شروع ہوتا ہے، اپنے گھر میں اسلام کو زندہ کرنے سے شروع ہوتا ہے، اپنے بچوں کو قرآن سکھانے سے شروع ہوتا ہے، اپنے پڑوسی کا خیال رکھنے سے شروع ہوتا ہے، معاشرے میں انصاف کی آوازیں اٹھانے سے شروع ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، انقلاب اوپر سے نہیں آتا، انقلاب نیچے سے اٹھتا ہے۔ جب گھر بدلتے ہیں، گلیاں بدلتی ہیں، شہر بدلتے ہیں، اور پھر ملک بدلتا ہے، اور پھر دنیا بدلتی ہے۔ یہی اللہ کی سنت ہے۔ پیارے دوستو، آج مشرق وسطیٰ میں جو آگ لگی ہے، اس کی لپٹیں صرف تیل کی قیمتوں میں نہیں اٹھ رہی، اس کی لپٹیں ہر مسلمان کے دلوں تک پہنچنی چاہیے، ہر اس شخص تک جو اپنے آپ کو اس امت کا حصہ سمجھتا ہے، ہر اس ماں تک جو اپنے بچوں کو ایک بہتر دنیا دینا چاہتی ہے، ہر اس نوجوان تک جو یہ سوچتا ہے کہ مجھے اس دنیا میں کیا کرنا ہے۔ پیارے دوستو، جواب یہ ہے کہ اپنی اصل کی طرف واپس آؤ، اللہ کی طرف واپس آؤ، قرآن کی طرف واپس آؤ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ کی طرف واپس آؤ، کیونکہ یہی وہ واپسی ہے جو تاریخ کو بدل سکتی ہے اور تقدیر کو پلٹ سکتی ہے۔ پیارے دوستو، آخر میں صرف ایک بات عرض ہے، تاریخ میں ہر وہ قوم جس نے اللہ کی طرف رجوع کیا، اللہ نے اسے بچایا، اور ہر وہ طاقت جس نے خود کو ناقابل شکست سمجھا، وہ مٹ گئی۔ آج مشرق وسطیٰ کی آگ ہمیں بتا رہی ہے کہ دنیا ایک موڑ پر کھڑی ہے، تاریخ کا پہیہ گھوم رہا ہے، اور جب تاریخ کا پہیہ گھومتا ہے تو جو جاگے ہوتے ہیں وہ آگے نکل جاتے ہیں، اور جو سوئے ہوتے ہیں وہ کچل جاتے ہیں۔ آج رات سوتے وقت اپنے آپ سے پوچھیں کہ جب اللہ سامنے ہوگا اور وہ پوچھے گا کہ میں نے تمہیں وقت دیا، وسائل دیے، عقل دی، ایمان دیا، اور دنیا میں آزمائش کا ایک عظیم دور دکھایا، تو تم نے کیا کیا؟ کیا تم نے اپنی ذمہ داری پوری کی؟ کیا تم بیدار تھے یا سوئے ہوئے تھے؟ کیا تم نے اللہ کا ساتھ دیا یا دنیا کی چمک میں گم ہو گئے تھے؟ یہ سوال آپ کے پاس رہے گا، اور یہ سوال ہی شاید آپ کو ہر وہ راستہ دکھائے جس کی آج اس امت کو سب سے زیادہ ضرورت ہے۔